उससे पहले आपकी खिदमत में एक छोटी सी बात अर्ज करना चाहता हूँ कि पूरी इस मजलिस का खुलासा क्या है। 14 मजामीन मैंने बयान किए, इस पूरी 14 मजामीन का खुलासा क्या है? 14 मजामीन का खुलासा ये है कि अल्लाह ताला और अल्लाह के रसूल जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये चाहती है कि हम ऐसे इंसान बन जाए जिसमें उस इंसान का खाना पीना उठना बैठना चलना हंसना रोना गुस्सा हर चीज अल्लाह की मर्जी के ताबे, हमारी जिंदगी अल्लाह की मर्जी के ताबे हो जाए इस तरीके से कि हमारे वजूद जो भेड़ी है जिसके तकाजे हैं सिर्फ ख्वाहिशात मैलान गुनाह का दुनिया ये तमाम तकाजे हमारी अपनी अपनी जरूरतों के हिसाब से उनका इस्तेमाल होने लगे। मसल गुस्सा है ये इंसान की फितरत में है गुस्सा होगा लेकिन गुस्सा अल्लाह के लिए करेंगे, दाल में नमक कम हो जाए तो उसके लिए नहीं अल्लाह के लिए गुस्सा करें और गुस्से को भी गुस्से के हद तक रखें। इसी तरीके से जिसको जान अल्लाह की नेमत है उसका इस्तेमाल किस तरीके से किया जाए कि इंसान की सेहत का खलल ना हो। इसी तरीके से जिस वक्त शरीयत का जो भी हुक्म हमको मिले उस वक्त उस हुक्म को अच्छी तरीके से अदा करने वाला इंसान बन जाए ये हासिल है कुछ इस तरीके की वजह से कि अल्लाह के तकाजे आए शरीयत का अहकाम हमारे सामने आए रसूल अजान हो रही है अल्लाहु अकबर तकाजा है कि आप नमाज पढ़ो और दूसरा कोई काम नहीं नमाज पढ़ो। रमजान का चांद देख लिया अब तलावी पढ़नी है रोजा रखना अल्लाह ने पैसे दे दिए हज का जमाना आए तो हज करना साहिब निसाब वो माल देना एक जरूरतमंद तुम्हारे दरवाजे पर खड़ा है तुम्हें पता है उसकी जरूरत का अल्लाह के नाम माल देना नवाफिल पढ़ना इबादत नहीं है लेकिन माँ की खिदमत करना इबादत नवाफिल से ला करता है बड़ा दर्जा है माँ की खिदमत करना बीवी की खिदमत करना गरीबों की खिदमत करना कमजोरों की खिदमत करना सबसे बड़ा दर्जा है ये जब अल्लाह के मखलूक के लिए वक्त हो जाए अल्लाह के मखलूक की खिदमत करे किसी से कीना ना रखे किसी से हसद ना करे किसी से जलन ना करे गैर जरूरी गुस्से ना करे। शरीयत का हुक्म आया और हमारा सच हो गया अल्लाह का हुक्म आया और हमारा सच हो गया अल्लाह का हुक्म आया और हम उसके दावे हो गए ये मिजाज जब बनता है जब आदमी को मैंने बताया चार चीजें उसके अंदर पैदा हो जाए एक मुजाहिदी की आदत पैदा हो जाए नफ्स के खिलाफ मुजाहिदी की आदत पैदा हो जाए जिक्रुल्लाह की कसरत पैदा हो जाए बावजूद रहने के मिजाज बन जाए हर अमर में सुन्नत की इत्तबा का जज्बा पैदा हो जाए और सालिहीन की थोड़ी सी सोबत मिल जाए ये इंसान बन जाए ये इंसान बन जाता है। हम उसको आपको एक किस्सा सुनाते हैं छोटा सा थोड़ा माफ कीजिएगा थोड़ा देर लग रही है सुन लीजिए। हजरत माना हकीम अख्तर साहब का आज नाम सुना होगा बड़े बड़े आलिम बिल्ला दुनिया से वो गए 500 उनके खुलफा थे 500 दुनिया में कोई ऐसा मुल्क नहीं था अगर वाकईतन बिला मुबालगा किसी को शेखुल अरब वल अदब का हाल है बिला मुबालगा तो हकीम अख्तर साहब उनको ये चीज नसीब हुई थी हजरत माना शाह अब्दुल गनी कुरुनी रहमतुल्लाह ने उन्होंने इतनी खिदमत किया 17 साल तक कि बुढ़ापे में जब देखा कि हम हजरत की खिदमत नहीं कर सकते हैं तो अपनी टोपी अपनी माँ के कदमों पर रख दिया अम्मा हजरत की बहुत सी ऐसी खिदमत है जो हम नहीं कर सकते हैं ए मेरी माँ आप हजरत से निकाह कर लीजिए आप हजरत से निकाह कर लिए हमको बाप नसीब हो जाएगा आपको शौहर नसीब हो जाएगा कुछ ऐसी खिदमत है जो हम नहीं कर सकते आप अंजाम दे बेटा हजरत की उम्र 70 साल की मेरी उम्र 65 साल की सलाम नहीं जा हुआ नहीं जा क्या क्या आत्मा कुछ नहीं है आप दो काम तो कर सकती हैं जाके हजरत के पास बैठी रहेंगी उनको आप पानी भी पिला सकती हैं उनकी लुट्टी उठा सके दूसरी लुट्टी भी बैठा सकती है कहा ये तो कर ले आगे हजरत से कहा हजरत मेरा बाप नहीं हजरत मेरा बाप नहीं है आप हमको अपना बेटा बना कहा तुम तो मेरे बेटे हो तुमसे बड़ा कौन होता है
اپنی ماں کو نکاح سے قبول کر کے اس کو بٹھا رہا ہے, یہ قربانی سے انسان بنتا ہے بھائی. مطلب ہے ہمارا یہ دین قربانی سے آتا ہے, بریانی سے نہیں آتا, قربانی سے بنتا ہے انسان. خیر ان کو بات بدلی ہو گئی, ہم کہاں چلے گئے, وہ ہردوئی رشتہ ہے حضرت ہردوئی رحمۃ اللہ علیہ سے ملاقات. حضرت ہردوئی رحمۃ اللہ نے بڑے اصول و ضابطے کے آدمی تھے, جب مدرسے کے دفتر میں بیٹھے تھے تو کوئی مرید کو دفتر میں آنے کی ضرورت نہیں تھی, کوئی مرید دفتر کے اوقات مدرسے کے دفتر کے اوقات میں کوئی مرید نہیں آ سکتا تھا, لے چلے جاتے تھے. حکیم اختر صاحب بڑے آدمی, لاکھوں مریدین, دماغ میں جواب صحیح نہیں, حضرت دفتر کے مدرسے میں بیٹھے رہے تھے, پہنچ گئے. حضرت نے فرمایا آپ نے ماں دفتر پر بورڈ لکھا نہیں دیکھا, یہ مدرسے کا دفتر ہے, اس میں صرف طلبا اور اساتذہ کے علاوہ کوئی آدمی نہیں آ سکتا. بابا بابا چلے گئے, میں شیخ الحرت تمہارا جب ایسے کہہ دیا فوراً بابا سے دس منٹ کے بعد پھر آئے اور پردے کے پیچھے کھڑے ہوئے, دیکھیے ہماری جب دیکھیں مدد بتایا حضرت السلام علیکم. حضرت پہلی بات تو میں معافی چاہتا ہوں کہ میں نے اعلان کو وصول کام کیا, پہلے آپ فرما دیے میں نے معاف کی دے, اور حضرت میں حضرت میں نے معاف کہا جا معاف کر دیا, کہ حضرت میں اس کو ایک سخت ضرورت ہے اس لیے میں آ گیا تھا, اگر آپ اجازت ہے تو میں آ جاؤں, کہاں آ گئے پھر وہ بات کہاں مسافہ کیا وہ باہر. ان قربانیوں سے آدمی بنتا ہے, ایسے نہیں بنتا ہے, شیطانی دماغ رکھنے سے نہیں بنتا ہے, کیوں سے نہیں بنتا ہے, چھپنے سے بنتا ہے, چھپانے سے نہیں بنتا ہے. ہماری مرضی کے مطابق سارا کام ہو یہ صرف خدا کا اختیار ہے, کوئی بندہ یہ سوچے کہ میری مرضی کے مطابق سارا کام ہو ایسا نہیں ہو سکتا. اسی طریقے سے مدرسے والے یہاں موجود ہیں, آئے دن شکایت کرتے تھے, ہمارے مدرسے کے بغل میں مدرسہ کھول دیا گیا ہے, اللہ سے دعا کیجیے اللہ ہمارے مدرسے کو شر سے بچائے. شر سے بچائے کیا اور خیر بھیا کیا ہے؟ اب سناتا ہوں آپ کو حصہ, میں نے سنایا کہ جب ہندوستان پاکستان کا بٹوارا ہوا تو سب سے پہلا جو مدرسہ تھا جو غلام جامعہ اشرفیہ کا سب سے پہلا مدرسہ بٹوارے کے بعد, اب چونکہ لاہور کا پہلا مدرسہ تھا, طلبا کا حضور, علماء کا حضور, مسائل پوچھنے والے کا حضور, حضرت مولانا محمود حضرت ابر سری رحمۃ اللہ علیہ جو حضرت خادی کے بڑے خلفاء تھے, دن رات بیچارے اسی میں لگے رہتے, تو ان کے مدرسے میں کچھ اساتذہ تھے جنہوں جو حضرت مولانا حضرت محمد حسن صاحب ابر سری کے مزاج سے میل نہیں بنا, لیکن پہلے لوگ کیسے تھے ایک آدھ سال کے بعد سمجھتے ہیں کہ نہیں ہم اس وجہ میں نہیں لے سکتے, تو انہوں نے رمضان میں استعفیٰ دے دی, اور اسی جامعہ اشرفیہ جہاں واقع تھا اسی کی گلی کے ایک کنارے پر جامعہ مدنیہ کے نام سے مدرسہ کھولا, اور اس کے جامعہ مدنیہ کے نام سے وہ کھولا. اب تو جامعہ اشرفیہ بہت بڑا مدرسہ, جامعہ مدنیہ بہت بڑا مدرسہ کھولا, جامعہ مدنیہ کے نام سے مدرسہ کھولا, یہ جامعہ اشرفیہ ہے, اسی کی گلی کے کنارے پر جامعہ مدنیہ. اتنی طور پر اشتعال پیدا ہوا, مدرسہ کھولنا ہے, دور کھولنا چاہیے, جامعہ اشرفیہ کھلا تو فتوی حدیث نے مسئلہ حدیث بتائے, نماز حدیث
اگر آپ آبادی کم آ گئے تو میرا بوجھ کم ہوا تو وہ میرے محسن ہوئے کہ میرے دشمن میرے محسن ہوئے یا دشمن ہوئے کاری محسن ہوئے تو دعا کرو اللہ جامعہ اشرفیہ کو بھی ترقی دے جامعہ مدنیہ کو بھی ترقی دے. یہ ہے اخلاص, اخلاص کی پورے اخلاص سیکھو. جب ان لوگوں نے سنا حضرت نے ایسے فرمایا توڑتے ہی یا روتے ہی کہا حضرت ہم تو سمجھ رہے کہ آپ ناراض ہو گئے ہوں گے, آپ نے ایسے اخلاق کا ثبوت کیا ہے حضرت ہم نے مدنیہ کھول لیا. لیکن سرپرست اس کے ہاتھ میں نہ ہے. آج جامعہ مدنیہ لاہور کا سب سے بڑا مدرسہ جامعہ اشرفیہ کے بعد 1400 بچے وہاں تھے, بڑا مدرسہ کہلاتا ہے. 1400 برس تک وہاں پر 14,000 بچے ہوں گے. اصل چیز ہے اخلاص. جب ہمارے اندر اخلاص نہیں آئے گا تو توڑ پھوڑ پیدا ہوگا. اخلاص پیدا ہو جائے گا تو جوڑ توڑ پیدا ہوگا. اب پھوڑ کا نام ہے شیطنت, جوڑ کا نام ہے اخلاص. کیا لینا چاہتے ہیں ہم, کیا لینا چاہتے ہیں؟ جوڑ کی جوڑ توڑ جوڑ جوڑ تو آئی اگر توڑ ہی توڑے تو اس سے بھی جگہ نہ بڑھ گئی. تبدیلی نماز تو اس میں بٹ گئی. توڑ چاہتے ہو تو جوڑ چاہتے ہو, جوڑ چاہتے ہو, جوڑ چاہتے ہو تو سب سے پہلا کام ہندو زبان کو بدلو. کسی کے خلاف نہیں بولنا ہے, یہ کام علماء کے سمجھنے کا ہے, عوام کے سمجھنے کا نہیں ہے. وہ علمی مسئلہ ہے, علماء کے سمجھنے کا ہے. مفتی صاحب سمجھے, قاری صاحب سمجھے, قاری صاحب سمجھے, خیریت کیا سمجھے, کسان کیا سمجھے, ہر آدمی فتوا دے رہا نہیں. تمہارا کام کیا ہے, تم اللہ کے دین کے لیے تمہارا دل بھرتا ہے تم ادھر جاؤ کام کرو, لیکن تم کسی کی شان میں گستاخی مت کرو. ایک لفظ نہیں کرو, ایک جملہ زبان سے مت نکالنا. ایک جملہ تمہارا زبان سے نکالنا تمہارے دین کو نقصان پہنچائے گا. اپنی زبان بند رکھو, جن تمہارا دل لگتا ہے ادھر چلے جاؤ. جو چیز علماء کی سمجھتے کی اس کو تم مت کرو, نہیں تو گمراہ ہو جاؤ گے اور خدا کی پکڑ سے بچ نہیں سکتے. اچھی طرح سمجھ, جوڑ پیدا کرے. جوڑ تبھی پیدا ہوگا جب آپ کسی اللہ کے ولی کی صحبت میں رہ کر کے اللہ کی ضرب لگائیں گے. اب پتھر منگڑیں گے, راجستھان کے دیگر ہوگی نہیں, چورو ہے, چورو چورو راجستھان کے چورو ایک گرم ہے. وہاں ایک بہت بڑا پہاڑ ہے, کالا پہاڑ, ایک دم کالا, رات کی سیاہی میں نظر نہیں آتا. مشینوں سے توڑا جاتا ہے وہ پہاڑ, ایسے ایسے نکلتے ہیں اور پھر لا کر کے ان کو کارخانے میں ڈالا جاتا ہے. اس کارخانے میں ڈال کر کے اس کو مشینوں سے توڑا جاتا ہے, توڑ کے ٹکڑے کیے جاتے ہیں, ان کو رگا جاتا ہے, ان کو مسلا جاتا ہے, ان کو پیٹا جاتا ہے. تب وہ نکلتا ہے سنگے من مر, یہ لگتا ہے مسجدوں کے اندر. سنگے اسود, سنگے احمر, سنگے ابیض, سنگے یہ تو مرمر, یہ سارا مرمر کے مرتا ہے. آپ چاہتے ہیں نسبی زندہ رہے اور اللہ بھی راضی ہو جائے, ہم خدا ساہی وہاں دنیا ہے. یہ خیال ہے تو بہار ہے تو جنو پہلے رگڑنا پڑتا ہے. آئندہ بندہ ہے رگڑے لاکھ جب کھاتا ہے دل, دل ہے دوستو بڑے مشکل سے بن پاتا ہے دل. سنگ مرمر حاصل ہوا اسے, ہم چاہتے ہیں کہ ہم سانگ رکھائیں, پیے رہیں, بس رہیں. تبھی ممکن نہیں. آپ اپنے میں جو سب کے آگے ہیں, اگر سارے ہاتھ مشکل ہے وصل ہو یا فراق ہو, پر جب نہ ساری نہ محنت کرو, آپ کی عبادت کرو, ناک کی عبادت کرو, کان کی عبادت کرو, زبان کی عبادت کرو, اور علماء کی شان کو ایک تک جمع کرو. میں صاف کہتا ہوں, کسی کے باپ سے نہیں ڈرتا ہوں, میں ایسے خاندان سے تعلق رکھتا ہوں مجھے حضور میں پاک. سننا نہیں چاہتا ہوں میں کسی عالم دین کی شان میں گستاخی میں ایک لفظ, چاہے اس کا تعلق کسی بھی گروپ سے ہو. عالم دین عالم دین ہے, تم کو حق نہیں پہنچتا ہے کچھ کہنے کا. تم کے بڑوں کو حق پہنچتا ہے, مفتیان کو حق پہنچتا ہے, علماء کو حق پہنچتا ہے, عوام کو بولنے کا کوئی حق نہیں. اچھی طرح اس بات کو سمجھ, ایمان کی سلامتی اسی کے اندر ہے کہ ہم اپنی زبان کی حفاظت کریں. ہمارا جدھر دل لگے گھر چلے جائیں, شوق سے ہم کے اجازت ہے ہماری, لیکن کسی دوسرے کے خلاف زبان بند قبول. میں کیا ہوں, انسان بات آ گئی. وہاں مولانا محمود مدنی صاحب کو
شکتی کاری بھی گندی کا آپ کو پتا ہے کہ ہمارا جو تعلق میں سبھی علماء سے ہے, ہمارا تعلق تبلیغی جماعت سے ہے, نہ ہمارا اپنی زندگی میں کبھی چنڈا لگایا نہ چنڈو لگایا نہ چنڈی لگایا, ہمارا تعلق جماعت سے کہتے رہے خانقاہ نظام کی یہ خوبی ہے
کہ ہر چیز حد اعتدال میں رکھی جائے. معافی کو معافی سے پیار کیا جاتا ہے کہ خالق کو سینے سے لگایا جاتا ہے. ہمیں امید ہی نہیں بلکہ یقین ہے کہ ان شاء اللہ اس سے بڑا مجلس سے آپ نے بڑے استفادے کیے ہوں گے, بڑے فائدے اٹھائیں گے, اور ان شاء اللہ ایمان و یقین کی لازوال روشنی لے کر جائیں گے. ہم اس وقت آپ تمام حضرات کے, تمام علماء کے, تمام سامعین کے, حاضرین کے, دوسرے گاؤں سے آئے ہوئے اور مہیلا کے لوگوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں, انہوں نے بہترین انتظام کیا. اور آپ کو کوئی تحریر پہنچی ہو تو ہم آپ سے معافی چاہتے ہیں, اور ہم درخواست کرتے ہیں کہ آپ اس قسم کے مجلس سے کہیں ہو اس میں شریک ہو, کیونکہ ایک مجلس کی چار بجے کی بات ہوگی, ہم اس وقت خرچ کریں گے ان لوگوں سے. بس ان چند کلمات اور اپنی بات ختم کرتے ہیں. جو حضرات جانا چاہیں کھانا کھا لیں, خاص کر جو حضرات روزے سے ہیں وہ کھانا کھا لیں, اور جانا اگر چاہیں تو یہاں گاڑی والوں کا انتظام کر رکھا ہے, ان لوگوں نے حال پورا حد میں پہنچا دیں گے.